اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم دوستوں، کی حال ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے میرے سونے سارے پٹاواں دی؟ دوستو آج ہم جا رہے ہیں میلے پہ اور آپ کو دکھاتے ہیں میلے کی رونقیں۔ ساری ویڈیو دیکھے گا، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں۔ السلام علیکم ویور، کیسے؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ آرمی والے بھی رعایت ہے کہ نہیں؟ بنا دیا ادھر دیکھو نا،